Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhtaram nazreen o samain, aaj ka calendar ye hai. Aaj Hindustan ke andar chand ki tareekh hai 5 Muharramul Haram san 1443 Hijri. Aur Saudi aur Pakistan ke andar aaj chand ki tareekh hai 6 Muharramul Haram san 1443 Hijri. Aur aaj angrezi tareekh hai 15 August 2021 Isvi. اور آج جو دن ہے وہ اتوار کا دن ہے یعنی سنڈے. اور آج کی حدیث شریف یہ ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر تم اللہ تعالیٰ پر اس طرح بھروسہ کرو جیسا کہ بھروسہ کرنے کا حق ہے تو تم کو بھی اسی طرح روزی ملے جیسے چڑیوں کو ملتی ہے کہ وہ صبح کو خالی پیٹ جاتی ہیں اور شام کو پیٹ بھر کر واپس آتی ہیں. ترمذی شریف. محترم سامعین کرام, روزانہ اسی طرح معلومات حاصل کرنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.